الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤديه حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفتن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته ووطد بالصخور ميدان أرضه أول الدين معرفة الجبار الصلاة والسلام على السيد المكي المدني العربي القرشي الهاشمي الأبطحي سيد العرب والعجم سيدنا ومولانا شفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا وحبيب قلوبنا حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد ثم الصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الغر الميامين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا سيما بقية الله الأعظم روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء عجل الله تعالى فرجه الشريف واللعنة الدائمة الباقية الكثيرة الوافرة على أعدائهم ومعانديهم وقاتليهم وظالميهم وغاصبي حقوقهم ومنكريه فضائلهم من الآن إلى قيام يوم الدين وبعد قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد وهو أصدق الصادقين بسم الله الرحمن الرحيم ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار صلوات آقا پنکھا لے آئیں یہاں پر سادات کرام مؤمنین و مؤمنات ناظرین و ناظرات فرقہ ناجیہ کے عنوان پر آج عشرہ مجالس سے امام حسین علیہ السلام کی دوسری مجلس ہے اور ہم فرقہ ناجیہ کے بارے میں گفتگو کا آغاز اس جملے سے کر رہے ہیں کہ حضرت حزقیل علیہ السلام جن کے بارے میں ارشاد ہوا وقالا
रजुलुम मुमिनुम मिन आले फिरऔन के हजरत हिजकील अलैहिस्सलाम जो मुमिन आले फिरऔन थे और नबी मासूम मनसूस मिन अल्लाह नबी थे, यक्तुमु ईमानहु उन्होंने अपना ईमान छुपा रखा था। फिरका नाजिया में खतरात के पेश नज़र जो ईमान के छुपाने का हुक्म है वो सूरह मुबारक अल-गाफिर या दूसरा नाम अल-मोमिन 40वीं सूरत और 42वीं आयत से मालूम हो गया। कोई अगर तक़ैया को गलत कहे तो ये नबी मुरसल हैं, यक्तुमु ईमानहु, इनके बारे में तो ये भी किसी को इल्म न था कि ये नबी है, ये भी इल्म न था कि ये मोमिन है, कितमान ईमान कर रखा था। एक बात और समझ में आ गई कि अगर कभी सरकमस्टांसेस की वजह से कोई वलीउल्लाह या नबीउल्लाह या मासूम या ताली तिलवुल मासूम कायम मकाम मासूम अपने ईमान का कितमान करे, छुपाए, तो उसे फौरन काफिर न कह देना, इसलिए कि आले फिरऔन में काफिरों में रहकर ईमान बचा रही है। ज़ौजाए फिरऔन हजरत आसिया बिनते मज़ाहिम और ईमान छुपा रहे हैं नबी मुरसल हिजकील जो मोमिने आले फिरऔन है। उन्होंने हजरत हिजकील अलैहिस्सलाम ने कहा फिरऔनियों से, जाहिर है कि वो फिरऔन की आल में से थे, तो उन्होंने कहा जब कत्ल करने लगे अतक़्तुलून रजुलन अन यक़ूल रब्बी रब्बी अल्लाह, उस बंदे को मारते हो मूसा को अलैहिस्सलाम कि जो सिर्फ ये कहता है कि मेरा रब अल्लाह है। पता चला ये पुरानी आदत है कि जो मोमिन या मासूम अल्लाह को रब कहे तो जो बुत परस्त हैं वो उसे कत्ल करते हैं या कत्ल की कोशिश करते हैं। जैसे हमारे हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब फरमाया क़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ़्लिहू, तो वो जो बुत परस्त थे वो हुजूर के जान के दुश्मन हो गए और उन्होंने सबीले की कत्ल करने की इरादा कत्ल तो किया भी है। आप वाकिफ हैं, अब आप खुद बताएं, अगर कोई शख्स बुत परस्तों के खिलाफ बोले तो जब ये उसे कत्ल करते हैं तो जो बुत परस्तों के बुतों को हुजूर के कंधों पे खड़े होकर तोड़े, उसके लिए कत्ल करने की कितनी साजिशें कोशिशें बुत परस्तों ने नहीं की होगी। तो ये हजरत हिजकील फरमा रहे थे वया कौमे माली अदू को मिलन न जाते, मैं बेखुद तो नहीं कह रहा हूं, मैं तुम्हें अजीब मामला है ये, मैं तुम्हें दावत दे रहा हूं नजात की तरफ, तुम मुझे दावत देते हो जहन्नम की तरफ। हज़रत हिजकील अलैहिस्सलाम ने यह भी कहा वक़द जाअकुम बिल बय्यिनाति मिन रब्बिकुम, तुम मूसा को कत्ल न करो इसलिए कि ये खुल्लम खुल्ला 9 मोजज़े लेकर आपके पास आए हैं। ये अजीब तमासुल है, तशाबो है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम फ़िरऔनियों के लिए, फ़राइन दहर के लिए 9 मोजज़े लाए
ید بیضا عصا وغیرہ. اور حضرت امام حسین علیہ السلام وقت کے یزیدوں سے ٹکرانے کے لیے 9 بیٹے ان کی ذریت میں سے معصوم آئے، علی بن الحسین سے لے کر مہدی دوران تک. حضرات و خواتین، ہم نے اس سلسلہ گفتگو میں جستجو کرنی ہے، ریسرچ کرنی ہے کہ فرقہ ناجیہ کون سا ہے تاکہ ہم نجات پائیں. حضرت حزقیل علیہ السلام نے جو ڈائلاگ کیے فرعونیوں سے، وَيَا قَوْمِ إِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ يَوْمَ التَّنَادِ، یہ ریسورسز ہیں ہمارے لیے کہ تبلیغ کیسے کرنی چاہیے. ڈرایا دھمکایا یوں بھی کہ اے میری قوم، مجھے تمہارے بارے میں وہ خوف کھائے جا رہا ہے کہ جس دن آوازیں بلند ہوں گی، فریادیں بلند ہوں گی قیامت کے دن، اور کوئی فریاد رسی کو نہ آئے گا، مجھے وہ خوف کھائے جا رہا ہے. تو تبلیغ کے دوران صرف لوریاں نہیں دینی چاہیے، ڈرانا بھی چاہیے، وعد و وعید کی بھی ضرورت ہوتی ہے. یا قوم اتبعونی اہدکم سبیل الرشاد، اے میری قوم میرا اتباع کرو. حسبک اللہ ومن اتبعک من المؤمنین قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اتباع پیغمبر نجات کے لیے ہوتا ہے. حضور نے بھی کہا، قرآن نے کہا ہے، قل، اے میرے حبیب کہہ دیجئے، ان کنتم تحبون اللہ، اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو فاتبعونی، مجھ محمد کا اتباع کرو، قدم پہ قدم رکھو، فٹ اسٹیپ پہ چلو، سیرت النبی پہ چلو، اپنی ولز پہ نہ چلو، اپنی خواہشات کی پیروی نہ کرو. جیسے آج کل میں دیکھ رہا ہوں ہر بندے نے اپنے اندر کا ایک مذہب بنا رکھا ہے. حضور تو فرما کے گئے 73 فرقے ہوں گے، میں تو ایک بندے کے اندر 73 فرقہ بندیاں دیکھ رہا ہوں. ایگوٹزم کے غلام ہو گئے ہیں. مسجدوں میں، اداروں میں، امام بارگاہوں میں، انسٹیٹیوٹس میں، اسکولز میں، مدارس میں، مکاتب میں اللہ کے حکم کو کم مانا جا رہا ہے کوائٹ آفٹن، اور اپنے ایگوٹزم کی غلامی زیادہ کی جا رہی ہے. فرقہ ناجیہ والے صرف قربتاً الی اللہ ہر عمل کرتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ 73 فرقوں میں اسلام کے، بلکہ مسلمانوں کے کہوں، اسلام میں تو کوئی فرقہ نہیں ہے. ان اقیموا الدین ولا تتفرقوا فی، اسلام میں کوئی فرقہ نہیں. یہ فرقے مسلمانوں میں ہیں. واعتصموا بحبل اللہ جمیعا ولا تفرقوا. قرآن تو کہتا ہے فرقے اسلام میں نہیں ہیں. ان الدین عند اللہ الاسلام ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ. تو یہ جو فرقے بنتے جا رہے، فرقوں میں فرقے، ہر بندہ تقسیم در تقسیم، گروہ بندیاں، پارٹی بازیاں، یہ دور پیغمبر میں بھی شروع ہو گئی تھی. الا ان حزب اللہ هم الغالبون. جو فرقہ ناجیہ ہے وہ حزب اللہ والا ہے، یہ ذہن میں رکھ لیجئے. جو فرقہ ناجیہ ہے اتباع پیغمبر والا ہے، نبی کے قدم پہ قدم رکھنے والا، نبی سے آگے قدم بڑھانے والا فرقہ ناجیہ نہیں ہے. نبی کے فٹ اسٹیپس پر چلنے والے کو فرقہ ناجیہ کہتے ہیں. فرقہ ناجیہ سبیل الرشاد ہے، ہدایت ہے، جنت والا فرقہ ہے، نار والا نہیں. نجات والا فرقہ ہے، غرق والا نہیں. حق والا فرقہ ہے، باطل
والا نہیں، سچ والا فرقہ ہے، جھوٹ والا نہیں۔ لعنت اللہ علی الکاذبین فنجل لعنت اللہ علی الکاذبین، جھوٹوں پر اللہ کی لعنت ہے۔ جھوٹوں کا جو فرقہ ہے وہ ناجیہ نہیں ہو سکتا، ناجیہ سچ والا ہے۔ فرقہ ناجیہ گناہوں سے بچنے والا، فرقہ ناجیہ جس میں حقوق اللہ اور حقوق العباد ادا کیے جائیں۔ فرقہ ناجیہ والے وہ لوگ ہوتے ہیں جو نہ جھکے نہ بکیں، جنہیں کوئی خرید نہ سکے، بلکہ یہاں اپنے مولا و آقا کا ایک ارشاد گرامی مولا کائنات سلام اللہ علیہ کا نقل کرتا ہوں، انہو لیس لانفسکم ثمن الا الجنۃ فلا تبیعوها الا بہا۔ اے ہمارے چاہنے والوں، تمہارے نفسوں کی قیمت جنت کے علاوہ کچھ نہیں ہو سکتی۔ ہر مومن کے نفس کی قیمت جنت ہے۔ جنت ملے تو بک جاؤ، جنت نہ ملے تو نہ بکنا۔ میرے بھائیوں، میری بہنوں، یہ جو پارٹی بازیوں میں آپ اپنے آپ کو بیچ رہے ہیں، یہ بڑا خسارے کا سودا ہے۔ بکنا ہے تو در فاطمہ پہ بکیے، جو سیدۃ النساء الجنہ ہے۔ بکنا ہے تو علی کے دروازے پہ بکیے، جو قسیم النار والجنہ ہے۔ بکنا ہے تو حسن و حسین کے دروازے پہ بکیے، جو سیدہ شباب اہل الجنہ ہے۔ ان کے علاوہ کسی کے دروازے پہ نہ بکنا۔ یہ انسلٹ ہے علی کے شیعہ کی کہ وہ جگہ جگہ بکتا رہے، اور جنس مارکیٹ میں ایک مرتبہ بکتی ہے، بار بار نہیں بکتی۔ اس لیے ہمارے مولویوں کو، ہمارے مجتہدین کو، ہمارے مراجع کو، ہمارے علماء کرام کو، ہمارے زعماء ملت کو کوئی خرید نہیں سکتا، کیونکہ ہم در فاطمہ پہ بک چکے ہیں، در علی و بطول و حسنین پہ بک چکے ہیں۔ جنس بار بار نہیں بکا کرتی۔ یاد رکھیے، حضرت حزقیل علیہ السلام نے یہ بھی کہا، یا قوم، یہ منادہ مرخم ہے۔ یا قوم اصل میں تھا یا قومی، اے میری قوم۔ فرماتے ہیں انما ہذہ الدنیا متاع، یہ دنیا چلتی گاڑی ہے، یہ تھوڑی سی مالیت کی شے ہے، کچھ نہیں ہے یہ۔ اور وَإِنَّ الْآخِرَةَ هِيَ دَارُ الْقَرَارِ، اور بے شک آخرت قرار کا مرکز ہے۔ یہ بے قراری ہے، وہ قرار ہے۔ یہ شک ہے، وہ یقین ہے۔ یہ کچھ نہیں، وہ سب کچھ ہے۔ یہ غرق کرتی ہے، وہ نجات دلاتی ہے۔ تو کچھ آخرت کے لیے بھی کام کرو میرے بھائی بہنوں، صرف اس دنیا کی خاطر دنیا کے بندے ہو کر نہ رہ جاؤ۔ دنیا تو خود صیغہ افعل و تفضیل کی مؤنث کا صیغہ ہے، ادنا کی مؤنث ہے دنیا، گھٹیا۔ تبھی تو مولا علی فرماتے ہیں غری غیری طلقتو کے سلاس واللہ لدنیاکم ہذہ اہون فی عینی من عراق خنزیر فی ید مجزوم۔ خدا کی قسم، تمہاری دنیا یہ اقتدار کی مسرت پہ بیٹھ کر امیر المومنین کے جملے ہیں، خدا کی قسم یہ تمہاری دنیا مجھ علی کی نظر میں خنزیر کی اس آنت سے بھی پست ہے جو کوڑے شخص کے ہاتھ میں ہو، جزامی شخص کے ہاتھ میں۔ مولا علی نے اگر تھوڑا بہت دنیا کو یوٹیلائز کیا ہے تو پھر صرف احقاق الحق کے لیے، خدمت خلق کے لیے۔ یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ حضرت حزقیل
علیہ السلام ہی کا یہ جملہ ہے. غلطی ہو جاتی ہے, اکثر لوگ اس اسم اعظم کو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے نسبت دیتے ہیں. وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ. وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ, میں تفویض کرتا ہوں اپنے ہر امر کو اللہ کی طرف. ایک فرقہ بھی ہے مفوضہ, وہ غیر اللہ کی طرف تفویض کرتے ہیں. اللہ کی طرف تفویض کرنا تو بہت ضروری ہے, کرنا چاہیے. ہر امر کو بارگاہ ایزدی میں رکھ دے. جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے حضرت جبریل علیہ السلام نے پوچھا اللہ کا حاجہ, منجنیق میں رکھ کے بھیجے جا رہے ہیں, کوئی حاجت ہے؟ قال نعم اما الیک فلا بل الی رب العالمین. حاجت تو ہے مگر تجھ سے نہیں, جس نے مبتلا مصیبت کیا ہے اس سے ہے. پھر اس نے کیسے سنبھال لیا کہ یا نارو کونی بردن و سلام علی ابراہیم, میرے بندے ابراہیم پر اے آگ ٹھنڈی ہو جا. یعنی اگر آپ توکل کی اس منزل پہ فائز ہو جائیں کہ فرشتے کو بھی بیچ میں سے ہٹا دیں تو پھر اللہ عز و جل خود عنایت فرماتا ہے. یہ فکر یا خلیل کے ہاں ملتی ہے یا خلیل کربلا کے ہاں ملتی ہے کہ جب آئے ہوئے فرشتوں اور جنوں کو فاطمہ کا لال ہٹا رہا ہے کہ میں اکیلا اس امتحان میں کامیاب ہوں گا. عزیزان گرامی قدر, اس کال میں, یہ جو کال کی حضرت حزقیل نے اپنی قوم کو کہ وہ آئیں, تو اس میں اللہ نے مجدہ بھی دیا. فَوَقَاهُ اللَّهُ السَّيِّئَاتِ مَا مَكَرُوا, فَوَقَاهُ اللَّهُ السَّيِّئَاتِ مَا مَكَرُوا وَحَاقَ بِآلِ فِرْعَوْنَ سُوءُ الْعَذَابِ. یہ مجدہ بھی مل گیا نجات کا. ہمارا ہدف اصل نجات ہے, اگرچہ اس میں اختلافی آباس بہت ہیں مگر آج ذوالکفل وغیرہ کے قصے میں ہم داخل نہیں ہوں گے. ایک ایشو اور آج ریز کر دوں. دوسری مجلس حسین علیہ السلام میں کیسے ڈھونڈیں کہ فرقہ ناجیہ کیا ہے, تو دیکھیں جو انبیاء ہیں ان کے بارے میں دیکھیں ان کے دور میں نجات کا اسٹینڈرڈ کیا تھا. انی جاعل فی الارض خلیفہ اللہ نے فرمایا آدم کو, اور فرشتوں سے کہا اسجدوا لآدم فسجدوا الا ابلیس ابا واستکبر وکان من الکافرین. حضرت آدم علیہ السلام سے ترک اولا ہو گیا, بلا تقربا هذه الشجرہ والا. فتفقا یخصفان علیہما من ورق الجنہ, لباس بھی اتروا لیا گیا. تقریباً 8 گھنٹے میں جنت سے نکال دیے گئے. جنت میں واپس کیسے پہنچے؟ پنجتن پاک کا واسطہ دیا اور گریہ فرمایا. گویا فرقہ ناجیہ وہ ہوگا جس میں پنجتن پاک کے واسطے کا رواج ہو اور وہ منکرین گریہ میں سے نہ ہو. اب آ جائیے, فتلقى آدم من ربہ کلمات فتاب علیہ. یہ کلمات کیا تھے؟ شیعہ اور سنی سب نے لکھے ہیں, اس پر کسی کو کوئی اختلاف نہیں کہ کلمات تھے محمد و علی, فاطمہ و حسن و حسین. حضرات و خواتین, حضرت نوح علیہ السلام کا دور آیا. ہم نے دیکھا حضرت نوح علیہ السلام کے دور میں حضرت نوح نجات تو پا گئے خود بھی اور وہ بھی جو ان کے ساتھ سوار ہوئے کشتی میں. ایک بات ہمیں اور سمجھ میں آ گئی, فَنَجَّيْنَاهُ وَمَن مَّعَهُ فِي الْفُلْكِ.
हमने नजात दे दी नूह को, वमम माऊ फिल फुल्क, और हर उसको जो के किश्ती में था। एक बात समझ में आ गई कि फिरका नाजिया मईयत पैगंबर वाला है, जो पैगंबर के साथ रहे वो नजात पाएंगे, वो फिरका नाजिया होता है। साबिक जमाने में भी देखिए, सगा बेटा है और वो चला गया पहाड़ पर, और नबी कहते रहे या बुनैयर कम माना फला तकुम माल काफिरीन, हमारे साथ आ जा। उसने कहा साहबी ला जबरी यासिमुनी मिनल मा, मैं पहाड़ पे चढ़ जाऊंगा, वो मुझे पानी से बचा लेगा। पता चला जो नबी को छोड़कर पहाड़ को मल जाओ मावा समझे, वो फिरका नाजिया वाले नहीं होते। जो हर हाल में पैगंबर की किश्ती पर सवार रहे वो फिरका नाजिया वाले होते हैं। तभी तो कुरान मजीद ये कहता है वनज्जैना हुआ अहलहु मिनल कर्बिल अज़ीम, हमने बचा लिया उनको और उनके अहल को कर्ब अजीम से। इस अहल से मुराद अगर बीवी भी है तो फिर बीवी को भी बचना चाहिए, वो तो मिनल गाबिरीन हो गई। इसका मतलब यह कि अहल से मुराद वो है जो कैपेबल हो नबी के साथ वफा करने वाला हो। हजरत नूह अलैहिस्सलाम नोहा पढ़ते थे, पता चल गया कि नोहा पढ़ने वाला फिरका नाजिया का सरबराह होगा, मुनकिर नोहा फिरका नाजिया वालों में शामिल नहीं होगा। हजरत नूह अलैहिस्सलाम के 4 नाम हैं, सकन, अब्दुल जब्बार, अब्दुल गफ्फार, अब्दुल कहार। इन 4 नामों से कोई नहीं पुकारता। जो सूरत है कुरान में वो भी सूरह नूह है। नूह कैसे कहते हैं जो अपना नोहा ज्यादा पढ़े। अपना नोहा पढ़ना अगर जायज है तो शहीद आजम का नोहा पढ़ना कैसे जायज नहीं होगा। तो फिरका नाजिया वाले वो होंगे जो नोहा भी पढ़ते हों और नबी के साथ रहे। वैसे तो सईदूना वला तलबूना अला अहदिन व रसूल यदऊकुम फी उखराकुम, नबी को छोड़ने वाले। वला तुसल्ली अला अहदिन मिनहुम माता अबदा वला तकुम अला कब्रे, जिनको अल्लाह ने ममनूल जनाजा बनाया, जो तबूक से भाग आए थे, इनकी नमाज जनाजा न पढ़ाना मेरे हबीब, इनकी कब्र पे खड़े होकर फातिहा न पढ़ना, मगफरत की दुआ न करना। कुरान कहता ये फिरका नाजिया वाले नहीं है। फरारी तबूक वाले फिरका नाजिया वाले नहीं है। करारी और कर्रारी फिरका नाजिया वाले होते हैं। हजरत नूह अलैहिस्सलाम के दौर में यह तय हो गया कि जो किश्ती पे बैठे नबी की वो होता है फिरका नाजिया वाला। यह भी ज़हन में रख ले, सूरह मुबारक हूद में 3 आयतें हैं। जैसे मसलन लम्मा जा अमरुना, जब आ गया अजाब, नज्जैना हूदन, हमने हूद को नजात दी। वल्लज़ीना आमनू माहू, और उनको नजात दी जो मोमिन थे और मईयत रखते थे। फिरका नाजिया की एक और कैटेगरी पता चल गई कि फिरका नाजिया वाले वो होते हैं जो मोमिन भी हो और मईयत नबी के साथ हो, नबी को छोड़कर न चले जाए। फलम्मा
जा अमरुना नजैना सालिहन वल्लज़ीना आमनू माहू। बस जब हमारा अजाब आया, अल्लाह फरमा रहा है, हमने नजात दे दी सालेह पैगंबर को और उन मोमिनों को जो माहू मा साथ रहे, उनको हमने नजात दे दी। वलम्मा जा अमरुना, जब अमर आ गया, नजैना शुएबन, हमने शुएब को नजात दे दी, वल्लज़ीना आमनू माहू, और उनको भी नजात दी जो मोमिन भी थे और मईयत पैगंबर। एक बात समझ में आ गई कि जो मोमिन हो और मईयत पैगंबर वाला हो, वो फिरका नाजिया वाला होगा। सहाबी भी वही होगा जो दरमियान में ईमान को रुखसत कर बैठे या मईयत नबी को छोड़ बैठे, उसको सहाबी नहीं कहेंगे, उसको गद्दार कहा जाएगा, जैसे इब्न उबई था। बल्कि कुरान तो ये कहता है, वनज्जैना अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तकून, हमने नजात दे दी उनको जो मोमिन थे और मुत्तकी थे। फिरका नाजिया की एक और कैटेगरी आ गई, नजात उसे मिलेगी जो मोमिन हो और मुत्तकी हो। एक ही जंग में मरकज ईमान भी बताया हुजूर ने खंदक में, मरकज तकवा भी बता दिया। बरज़ल ईमान कुल्लु अलल कुफ्र कुल्ले, मरकज ईमान। ज़रबतु अलीयन यौमल खंदक अफ़ज़ल मिन इबादत सक़रैन, मेयार तकवा। यानी हुब्बुका ईमानुन व तकवा। ये कैटेगरीज, कैरेक्टरिस्टिक्स, क्वालिटीज, सिफतें, शर्तें फिरक़े नाजिया की डेफिनीशंस, मसादीक पता चल रहे हैं कि कौन है जो कुल मन युनज्जीकुम। कुरान में एक सवाल है, मिन ज़ुलुमातिल बर्रि वल बहरि तदऊनहु तज़र्रुअन व खुफिया लइन अंजाअना मिन हाज़िहि लनकूनन्ना मिनश शाकिरीन कुलिल्लाहु युनज्जीकुम मिनहा व मिन कुल्लि कर्बिन सुम्मा अंतुम तुशरिकून। सवाल है, क्वेश्चनर है, कौन है जो नजात दिलाता है खुशकियों से, तरियों से, और तुम कहते भी हो कि हमें नजात मिल जाए तो हम अल्लाह के शुक्रगुजार बंदे बन जाएंगे। फरमा दीजिए मेरे हबीब, इस मुसीबत से भी अल्लाह नजात देता है, हर मुसीबत से भी अल्लाह नजात देता है। तुम कितने कमजरफ हो कि जब नजात पा जाते हो तो फिर शिरक करने बैठ जाते हो। मुशरिक फिरका नाजिया नहीं, काफिर फिरका नाजिया नहीं, मुनाफिक फिरका नाजिया नहीं, फरारी नबी को पैगंबर को छोड़ने वाला, नबी का बेवफा, नबी का गद्दार, नबी को इरादा कत्ल, नबी का इरादा कत्ल करने वाला, यह फिरका नाजिया में नहीं है। नबी को छोड़कर किसी और को मलजा मावा समझने वाला, यह फिरका नाजिया में नहीं है। ज़रब अल्लाहु मसलन लिल्लज़ीना कफ़रू इमरात नूह व इमरात लूत कानता तहता अब्दैन मिन इबादिना सालिहीन फ़खानताहुमा। नबी की बीवियां हैं, फिरका नाजिया में नहीं आ सकी नूह और लूत की बीवियां, क्योंकि नबी के सीक्रेट्स को बाहर पब्लिक कर देती थी। यूं समझ लीजिए जैसे आजकल फोन में रिकॉर्ड करके अपने रिश्तेदारों, अजीजों, भाइयों, मियां बीवी, बहन भाई, रिश्तेदार, दोस्त, अहबाब, मसाजिद और मराकिज में से पब्लिक कर देते हैं।
सोशल मीडिया पे डाल देते हैं। फिरका नाजिया में वो होगा जो जासूसी ना करे, वला तजस्ससू, जासूसी इस्लाम में हराम है। फिरका नाजिया की बहुत सारी कैटेगरीज बिहम्दिल्लाह हमें मालूम हो गई। हमें मालूम हो गया कि फिरका नाजिया दरअसल वही दीन फितरत है। अब आइए कुरान मजीद से पूछते हैं। फिरके तो हो गए बहुत और हो जाएंगे। मसलन हुजूर के दौर में तो टोटल एक ही फिरका था, मुस्लिम। नबी के जनाजे से दो फिरके पैदा हो गए, एक शिया, अलबत्ता शिया पहले से एग्जिस्ट कर रहे थे, कल भी अर्ज किया था, वो पहले से एग्जिस्ट कर रहे थे। अहले सुन्नत की जो बर्थ हुई वो हुजूर के जनाजे के बाद हुई। सुन्नी उसे कहते हैं जो सुन्नत रसूल पे चले। शिया जब अल मुंजिद में हमने देखा, मैं यतवल्ला अलीयन फहुव शिया, तो जो अली से मोहब्बत करे, विलायत रखे, वो शिया है। तो सुन्नत रसूल पे तो हर शिया चलता है और हर मुहिब अहले बैत सुन्नी मौला अली से मोहब्बत रखता है। इसलिए कि पीरी फकीरी का सिलसिला हो या इल्म फजल का सिलसिला हो, ये सारा जाकर मुंतज होता है हजरत अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ाते मुक़द्दस पर। खुलासतुल कलाम आज का ये हुआ कि हम कुरान मजीद से पूछते हैं कि हम देखते हैं कि एक तरफ देवबंदी है, अहले हदीस हैं, हनाबिला हैं, हनफी हैं, शाफिई हैं, मालिकी हैं, जैदी हैं, जाफरी हैं, इमामिया हैं, बोहरे हैं, इस्माइली आगा खानी हैं, नूर बख्शी हैं। आजकल तो कुछ फिरके और भी निकल आए हैं। मगर एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है आज कि पूरे कुरान मजीद में अगर किसी फिरके का नाम अल्लाह ने लिया है तो वो शिया है। व इन्न मिन शियतिही ला इब्राहीम, सूरह साफात में। सूरह कसस में व दखल मदीनत अला हीन गफलतिन मिन अहलिहा फवजद फीहा रजुलैन यक्ततिलान हाज़ा मिन शियतिही व हाज़ा मिन अदुव्विही फस्तगासहु अल्लज़ी मिन शियतिही अला अल्लज़ी मिन अदुव्विही फवकज़हु मूसा फक़ज़ा अलैहि। कुरान ने हजरत इब्राहीम को नूह का शिया कहा, कुरान ने हजरत मूसा के फॉलोअर को शिया कहा, और जो नबी से मौला से मदद मांगे उसे शिया कहा। तो ये तीन आयतें ज़हन में रख रहे, कुल चार हैं। सुम्मा लननज़अन्ना मिन कुल्लि शियतिन अय्युहुम अशद्दु अला रहमान अतिया, सूरह मरियम में। ये ज़हन में रख लें कि पूरे कुरान में 4 मरतबा लफ्ज़ शिया आया, 4 मरतबा ही लफ्ज़ मोहम्मद आया, 4 मरतबा ही लफ्ज़ क़िसास आया, 4 मरतबा ही ज़िक्र इंतकाम है। बहुत सारे अल्फाज कुरान में 4 मरतबा इस्तेमाल हुए। शायरुल्लाह का लफ्ज पूरे कुरान में 4 ही मरतबा आया। ज़ालिका वमन युअज़्ज़िम शाइरल्लाह फ़इन्नहा मिन तक़वल क़ुलूब वल बुद्न जअलनाहा लकुम मिन शाइरिल्लाह इन्न सफ़ा वल मरवता मिन शाइरिल्लाह ला तुहिल्लू शाइरिल्लाह। हज़रात व ख़वातीन, बहस इख्तिताम पजीर हो गई इस इशू पर, इस नुक्ते पर। आज इंशाअल्लाह कल यहीं से आगे बढ़ेंगे कि कुरान ने जिस फिरके का जिक्र किया है, या कुरान में यहूदियों का जिक्र है, या नसरानियों का जिक्र है, या साबिईन का जिक्र है, या मुसलमानों का जिक्र है,
یا پھر شیعہ کا ذکر ہے. کسی اور فرقے کا ذکر نہیں کیا قرآن نے. قرآنی فرقہ صرف شیعہ ہے. اور خیر البریہ 3 کتب سے آج میں نے دیکھا ہے، تبری کے اندر بھی لکھا ہے اور در منصور میں بھی میں نے دیکھا ہے، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ. 3 کتب اہل سنت میں اور ہماری 20 کتب میں تو میں نے دیکھا ہے کہ اس سے مراد، خیر البریہ سے مراد شیعۃ علی ابن ابی طالب ہم خیر البریہ، علی کے شیعہ ہیں جو خیر البریہ ہیں. تو گویا یہ بات طے ہو گئی کہ شیعہ اور سنی کے نزدیک خیر البریہ شیعہ اثنا عشریہ ہے. اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ شیعہ کو جو آج کل یزیدی مولوی یا وقت کے قاضی شرح کافر کہہ رہے ہیں، اگر شیعہ کافر ہیں تو پھر انہیں حضرت ابراہیم کو بھی نعوذ باللہ نقل کفر نباشت کافر کہنا چاہیے، اور حضرت موسیٰ کے فالوور کو بھی پھر ان کو کافر کہنا چاہیے، سلمان و بوذر و مقداد و عمار و صہیب و ابن عباس و بلال کو بھی. یہ سب کے سب لوگ کافر کہیں اس لیے کہ ان کو تو حضور خود فرماتے تھے کہ یہ شیعہ علی ہے، علی کے شیعہ ہے. اصحاب صفہ کے بارے میں تو مشہور تھا کہ یہ علی کے شیعہ ہے. لہذا روح المعانی میں بھی میں نے دیکھا ہے، تفسیر روح المعانی میں، کہ اولئک ہم خیر البریہ سے مراد شیعۃ علی ابن ابی طالب ہے. آج کا خلاصہ یہ ہوا کہ قرآن مجید سے ثابت ہو رہا ہے کہ شیعہ فرقہ ناجیہ ہے. قرآن سے ثابت ہو رہا ہے پنج تن پاک کا واسطہ دینے والا، رونے والا، نوحہ پڑھنے والا، کشتی پیغمبر پہ ساتھ بیٹھنے والا، معیت پیغمبر 100% رکھنے والا، پیغمبر کو نہ چھوڑنے والا، وفا کرنے والا، دغا نہ کرنے والا فرقہ ناجیہ میں شامل ہوتا ہے. خیر البریہ والا جو سب سے بہتر مخلوق خدا ہوتا ہے وہ فرقہ ناجیہ ہوتا ہے. توکل رکھنے والا، حزقیل نے بتا دیا کہ فرعون کی آل میں رہ کر بھی بندہ اپنی نبوت کا جاب کر سکتا ہے. یہ جو شیعوں کی تاریخ ہے 1400 سال کی، مظالم کے اندر، محرومیوں کے اندر، قید خانوں کے اندر، مقتلوں کے اندر، جو شیعہ علی نے محمد و آل محمد کے مذہب کی حفاظت کی ہے، یہ خود ایک میریکل ہے، یہ خود ایک معجزہ ہے. اللہ ساری امت مسلمہ کو فرقہ ناجیہ کے سمجھنے کی توفیق خیر نصیب فرمائے. 3 سفر کو، 2 سفر کو زید شہید کی شہادت کا بھی دن ہے. 3 سفر کی جو مخصوصی ہے وہ شام کی مخصوصی ہے. شام میں ایک عجیب واقعہ ہے کہ جب یہ لٹا ہوا قافلہ دربار یزید میں انٹر ہوا تو امام سجاد علیہ السلام کہتے میری پھوپھی صدر دروازے پر جامع اموی کے بیٹھ گئی اور مجھ سے کہتی ہے یا علی بن الحسین
مجھے نجف کا رخ بتا دے. میں نے کہا پھوپھی اماں نجف کا رخ کر کے کیا کہے گی؟ کہا بیٹا سجاد، جب میرا بابا دنیا سے جا رہا تھا تو میرے بابا نے سارے حالات مجھے بتائے تھے. میں نے کہا تھا بابا بھائیوں کا فراق، بھائیوں کی شہادت، بھتیجوں بھانجوں بچوں کی شہادت، سر سے چادر کا اترنا، خیام کی آگ، بچوں کے تمانچے، پس گردن ہاتھ بندھنا، یہ سب میں برداشت کر لوں گی. بابا جو آپ نے کہا ہے نا کہ مجھے شرابی کے دربار میں جانا پڑے گا، تو ایک مرتبہ اس دربار میں آ جانا بابا، تاکہ میں سمجھ لوں کہ شرابیوں کے دربار میں شریف زادیاں کیسے جاتی ہیں. عابد بیمار کے یہ جملے ہیں کہ ابھی میری پھوپھی یہ کہہ ہی رہی تھی کہ اٹھ کے کھڑی ہوئی اور کہا بیٹا سجاد چلو. وہ میرے بابا آ گئے. اللہ اکبر. قافلہ اندر داخل ہوا. اس ظالم نے سفید سر والی بی بی فضا سے کہا کہ آگے سے ہٹ جاتا کہ میں علی کی بیٹی سے ہم کلام ہوں. فضا نے کہا میں نہیں ہٹوں گی. جلاد کو بلایا کہ اس ضعیفہ کو تازیانے مارو اور ہٹاؤ. بی بی زینب نے کہا اما فضا اب یہ میرے امتحان کا وقت ہے. کہا رسول زادی میں نے آپ کے نانا سے آج کے دن کے لیے تو عمر مانگی تھی کہ آپ کی ماں سے بھی وفا کروں اور آپ سے بھی وفا کروں. اللہ اکبر. یہاں ایک جملہ بی بی فضا نے کہا رسول زادیو اگر مجھے اجازت دو تو میرا آج کچھ بس چلتا ہے. اما کیا بس چلتا ہے؟ ایک مرتبہ زنجبار کے سفیر کو آواز دی تمہارا کوئی بادشاہ تھا اشکبوس، وہ کیا ہوا؟ وہ مر گیا. اس نے حکومت کسے دی؟ اس کی بیٹی تھی میمونہ. وہ کہاں گئی؟ وہ مردوں کی کونسل بنا کے سادات کے پاس چلی گئی کہ اگر وہ میمونہ آج تمہیں اس بڑے دربار میں مل جائے تو کیا پہچان لوگے؟ کہا الامان والحفیظ بی بی، مدینہ والے سادات کی کنیز بڑے دربار میں کیسے آ سکتی ہے؟ کہا سفیر ذرا آہستہ بول میرے پیچھے علی و بطول کی بیٹیاں کھڑی. جب یزید کو پتہ چلا تو یزید نے کہا کہ میں سواریاں دیتا ہوں، تم زنجبار والوں اپنی شہزادی کو لے جاؤ. بس جب یہ جملہ کہا بی بی ام کلثوم کا دل بھر آیا اور بی بی نے رخ کیا نانا کے روضے کا. کہا نانا اب تو کنیزوں کے وارث بھی آ گئے، کوئی ہمارا وارث بھی ہوتا. وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ أَلَا لَعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ.